तो सवाल ये है कि पोते की मीरास क्यों नहीं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबकी मीरास रखी है, सारे बेटों की रहे, लेकिन पोते की मीरास नहीं रखी। वो पोता जिसका वालिद फोत हो गया, यतीम पोता, उसकी मीरास नहीं रखी, ऐसा नहीं है। बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जैसा किया है उसकी मीरास का जिक्र नहीं किया, तो इसमें कुछ न कुछ फ़ायदा ही है, नुकसान नहीं है। क्या फ़ायदा है? मैं एक वाक़या जो मेरे पास साथ पेश आया वो सुनाता हूँ, और उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसका फ़लसफ़ा क्या है। देखें, हमारे दारुल इफ्ता में बैठे थे, तलबा भी थे, सर्दियों के दिन थे, दिसंबर के दिन होंगे। तो दरवाज़ा खुला और उसके अंदर से, हम अंदर बैठे हुए थे, तो बाहर से एक बड़ी उम्र के जर्नल थे या कर्नल थे, तो वो आए। उन्होंने अंदर गर्दन अपनी अंदर दाखिल की और पूछा यूं करके कि यहाँ कोई मुफ्ती शुफ्ती है? तो तलबा सब ने मेरी तरफ देखा कि देखें उस्ताद जी क्या कहते हैं। तो मैंने उन्हें कहा, जी आप तशरीफ़ लाएं, मुफ्ती भी मिल जाएगा और शुफ्ती भी मिल जाएगा। तो उन्होंने कहा, मैंने एक मसला पूछना है। मैंने कहा, जी फरमाएं, आप तशरीफ़ तो लाएं, अंदर तो तशरीफ़ लाएं। फिर नहीं, बस मुझे ये बता दें कि पोते की मीरास क्यों नहीं। मैंने कहा, देखें मसला समझाने का है, आप अंदर तशरीफ़ ले आएं, आपको पूरा मसला बता देते हैं। उन्होंने कहा, नहीं, मुझे यही मसला बता दें। तो मैंने वहीं बैठे बैठे एक जुमला कहा, मैंने कहा कि दादा अगर अक्लमंद हो तो पोते को ज्यादा मिलेगा। ये नहीं बोला मीरास में से, पोते को ज्यादा मिलेगा अगर दादा अक्लमंद हो। तो उन्होंने कहा, वो कैसे? तो मैंने कहा, आप अंदर तशरीफ लाएं, ठीक है, चाय बन रही है, आपको चाय भी पिलाते हैं और आपको पूरा मसला भी बताते हैं। तो वो अंदर आए बैठे। तो मैंने उनसे पूछा कि मसला क्या है। उन्होंने कहा, मेरे 4 बेटे हैं, 4 बेटे थे, एक बड़ा बेटा फोत हो गया है, उसके बच्चे यतीम हैं, अभी नाबालिग हैं, छोटे हैं, और मुझे पता चला है कि पोतों की मीरास, मेरी मीरास में से पोतों की मीरास नहीं होगी। तो मैं इसीलिए पूछने आया हूं कि क्या वाकई शरीयत में पोते की मीरास नहीं है? अच्छा, तो मैंने उन्हें दोबारा वही अदबन जुमला अर्ज किया कि अगर दादा अक्लमंद हो, शरीयत को जानता हो, तो पोते को ज्यादा मिलेगा। वो कैसे? तो फिर मैंने उनसे अर्ज किया कि आपके, अगर हम मीरास को देख लें, उसका तखमीमा कितना लगाएं? तो उन्होंने कहा, मैंने कहा कि 5 लाख लगा लें। तो उन्होंने कहा, नहीं, 5 करोड़ तो आप लगा लें। ठीक है, 5 करोड़ लगा लेते हैं, ठीक है। तो उसके बाद उसका पैसा सबसे पहले उसके कफन दफन पे खर्च होता है, दूसरा उसका कर्जा देखा जाता है, कर्जा अगर है तो कर्जा अदा किया जाएगा। उसके बाद फिर वसीयत आती है, वसीयत पूरी होने के बाद जो बचता है वो वरासा में तकसीम होता है, ठीक है। ये तो मैंने कहा, आपकी अहलिया हयात हैं या नहीं? उन्होंने कहा, नहीं, मेरी बीवी फोत हो गई है। मैंने कहा, ठीक है, हम अब आते हैं आपके मसला, आपको बताते हैं, समझाते हैं। ने कहा कि शरीयत ने उन पोतों को मीरास में वारिस तो नहीं बनाया, ठीक है, लेकिन एक रास्ता रखा है। वो रास्ता ये है कि दादा वसीयत करे कि मेरे इन पोतों को मेरी जायदाद में से सुलुस दे दिया जाए। मैंने कहा, सुलुस कहते हैं तीसरे हिस्से को। अगर हम 5 लाख का तीसरा हिस्सा बनाते हैं तो तकरीबन 70-65 के दरमियान बनेगा। अभी वो फिगर नहीं करना चाहता एग्जैक्ट, लेकिन आपको वाकया बताना चाहता हूं, तो इतना बनेगा। तो आप 70 लगा दें, आसानी के लिए, कमो पेश होगा, 70 लगा दें। उन्होंने कहा, ठीक है। मैंने कहा, जैसे ही आपने वसीयत कर दी, आजकल तो ये तरीका कार है कि वसीयत बाकायदा उसके दस्तावेज बना दिए जाते हैं। तो खैर, वसीयत कर दी आपने, अपने बड़े बेटे की जैसे वफात हुई, दादा अक्लमंद है, तो वो वसीयत कर देगा कि भाई मेरे इन पोतों के लिए मेरा सुलुस की मैं वसीयत करता हूं, और वो कर सकता है, जायज है।
تو جب دادا نے وصیت کر دی کہ سلس میرے ان پوتوں کو دے دیا جائے تو بالکل پوتوں کو ملے گا۔ اب جب میراث تقسیم ہوگی تو میں نے ان بزرگ سے پوچھا، وہ کرنل تھے یا جنرل تھے جو بھی تھے، میں نے کہا کہ سب سے پہلے کفن دفن کا خرچہ نکلا، پھر قرض نکلا، اس کے بعد وصیت پہ عمل ہوا، ٹھیک ہے، اور میراث کی رقم ہم نے رکھی ہے 5 کروڑ، تو 1,70,00,000 روپے وصیت کے مطابق آپ کے ان پوتوں کو جو وارث نہیں ہیں، اس لیے کہ اگر وہ وارث ہوتے تو ان کے لیے وصیت جائز نہیں ہوتی، تو اب وصیت ان کے لیے جائز ہے، کیوں؟ وہ وارث نہیں ہیں۔ تو ان کو کتنا چلا گیا؟ انہوں نے کہا کہ 1,70,00,000 روپے۔ میں نے کہا پیچھے کتنا بچا؟ کہہ رہے 3,30,00,000 روپے۔ میں نے کہا آپ کے پیچھے بیٹے کتنے بچے ہیں؟ کہہ رہے 3 بیٹے باقی ہیں، ایک فوت ہو گیا، 3 بیٹے۔ میں نے کہا ان میں اگر ان کو برابر تقسیم کریں تو کتنا ہوگا؟ کہہ رہے 1,10,00,000۔ میں نے کہا پوچھنا یہ تھا کہ پوتوں کو زیادہ گیا یا بیٹوں کو؟ کہہ رہے پوتوں کو زیادہ گیا۔ میں نے کہا اسی لیے وہیں گیٹ کے اوپر ہی میں نے آپ کو ایک جملہ عرض کیا تھا کہ اگر دادا عقل مند ہو، شریعت کو جانتا ہو تو پوتوں کو زیادہ ملے گا۔ اب زیادہ ملا؟ انہوں نے کہا جی زیادہ ملا۔ تو بات کرنے کا یہ ہے کہ یہ جو آج کل ہے کہ پوتے کی میراث نہیں ہے، شریعت نے اصل میں پوتے کی میراث اس لیے نہیں رکھی، اسے وارث اس لیے نہیں بنایا کہ وہ بچے ابھی چھوٹے ہوتے ہیں، وہ کمانے کے قابل نہیں ہوتے۔ اب جب تک وہ بڑے ہوتے ہیں تب تک ان کے اوپر خرچہ ہوتا ہے، ان بچوں کی تعلیم ہے، ان بچوں کی اور اخراجات ہیں، ان پہ خرچہ ہوتا ہے، تو وہ خرچہ وہ بچے کہاں سے کمائیں گے؟ ٹھیک ہے، تو شریعت نے ان کو اگر وارث بنا دیا ہوتا تو برابر ملتا، چچوں کو بھی زیادہ، ان کے جو چچا ہیں، بچوں کے جو چچا ہیں ان کو بھی برابر ملتا اور ان بچوں کو بھی برابر ملتا، پھر ان کی جو اخراجات تھے بچپن کے وہ کہاں جاتے؟ اسی لیے شریعت نے راستہ رکھا کہ یہ وارث نہیں ہوں گے تو ان کے لیے وصیت جائز ہوگی۔ جب ان کے لیے وصیت جائز ہوگی تو پھر دادا کو چاہیے کہ وہ وصیت کر دے، اور دادا جب وصیت کرے گا تو ان پوتوں کو زیادہ ملے گا، ان چچا سے جو ان کے 3 چچا ہیں ان سے زیادہ ملے گا۔ جب زیادہ ملے گا تو یہ اس بچپن میں اس کچھ پیسے کو خرچ کر لیں گے، جب یہ جوان ہوں گے تو اتنا پیسہ، جتنا پیسہ ان کو چچوں کو ملا ہے اتنا ان کو بھی بچے گا۔ یہ ہے ہماری شریعت کی خوبصورتی، یہ ہے ہمارے دین کی تقسیم کا انصاف۔ اور لوگ سمجھتے ہیں کہ پوتے کی میراث ہے ہی نہیں، تو پوتے کی میراث بالکل ان کو وارث نہیں بنایا، بالکل وارث نہیں بنایا، لیکن شریعت نے ایک ایسا راستہ رکھا ہے اگر وہ وارث ہوتے تو وصیت نہ ہوتی، اور وصیت نہ ہوتی تو ان کو زیادہ نہ ملتا، اسی لیے شریعت نے ان کے لیے وارث کا درجہ نہیں رکھا لیکن وصیت کا راستہ رکھا۔ تو پھر ان کرنل اور جنرل صاحب کو ہم نے یہ عرض کیا کہ آپ جو ہے اس طرح اعلان کر دیں یا ایک دستاویز بنا کر اپنی جو بڑی بہو ہیں آپ کی ان کے حوالے کر دیں، تاکہ، اور بہتر تو یہ ہے، ہم نے انہیں سمجھایا کہ بہتر تو یہ ہے کہ آپ ابھی سے، آپ کیونکہ مالک ہیں اس وقت، ٹھیک ہے نا، تو آپ سلس اٹھا کے ابھی سے ان جو ہے پوتوں کے حوالے کر دیں، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، پوری جائیداد ان کو دے دیں، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس نے شریعت نے اس کو پسند نہیں کیا کہ سارا ایک کو دے دیا جائے، لیکن کر سکتے ہیں سب کچھ اس وقت، آپ اس وقت کر لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں اس وقت میں نہیں کر رہا تو پھر وصیت کر جائیں، جب آپ وصیت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پوتوں کو زیادہ ملے گا، اور قانوناً ایک دستاویز بنتی ہے وصیت کی، وہ بنا کر اپنی بہو کے حوالے کر کے جائیں تاکہ آپ کے یہ پوتے راحت کا سانس لیں، اور ابھی بھی آپ، ٹھیک ہے، آپ وہ نہیں ہیں لیکن ان بچوں کی کفالت آپ کریں، آپ کو اجر عظیم ملے گا۔ یہ ساری باتیں کہہ کر ان سے دعا سلام کر کے چائے پلا کے ان کو ہم نے رخصت کیا۔ تو اس میں یہی بات سامنے آتی ہے کہ دیکھیں جہاں شریعت نے جو چیز کی ہے اس کے اندر اسی میں فائدہ ہے۔ اب دیکھیں کہ یہاں وصیت وارث نہیں بنایا لیکن وصیت کا دروازہ کھولا، وارث نہ بنا کر وصیت کا دروازہ کھولا، وصیت کا دروازہ کھولا تو ان کو زیادہ ملا۔ تو امید ہے کہ بات دوستوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہوں۔ دوسرا سوال دیجیے۔